بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آپ دیکھ رہے ہیں فریش ٹپس اینڈ ٹرکس ویلکم کرتا ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ویڈیو میں ہم آپ کو سکھائیں گے کہ آپ اپنا جی میل اکاؤنٹ کیسا ریکورنگ کریں گے اپنا جی میل کیسا ریکور کریں گے آپ اپنا جی میل ڈیلیٹ کریں تو آپ کچھ دیر کے لیے آپ دوبارہ بھی ریکور کر سکتے ہیں میں آپ کو اس کے بارے میں سکھاؤں گا لیکن ویڈیو سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ ساتھ بیل کا آئیکن بھی دبائیں تاکہ آپ کی لیٹسٹ ویڈیو مس نہ ہو بنا ٹائم میں ہم چلتے ہیں ویڈیو کی طرف پہلا آپ اپنا براؤزر اوپن کریں جس میں آپ کو ایک میسج یہ ہمارے میں نے اس ویڈیو کو اس جی میل آئی ڈی کو پرمانٹلی ختم کیا ہے تو خود بخود اور سین لاگ آؤٹ ہوا ہے اس کے بعد ہمارے پاس میسج پڑا ہوا ہے یور گوگل اکاؤنٹ اینڈ آل ایٹس ڈیٹا ہیو بین ڈیلیٹڈ آپ کا جو ڈیٹا ہے اور جی میل ہے یہ ڈیلیٹ ہو چکا ہے تو ہم کچھ دیر کے لیے ہم یہ دوبارہ بھی ریکور کر سکتے ہیں کم از کم 15-20 منٹ تک ہم یہ دوبارہ ریکور کر سکتے ہیں ٹھیک ہے تو ہم آپ کو اس کے بارے میں ایک بہت اچھی ویڈیو بناتی ہے اور آپ کو سینڈ کرتے ہیں کہ آپ اس سے فائدہ اٹھائے میں اس کے بارے میں آپ کو اچھی طریقے سے سکھاؤں گا تاکہ آپ اس ویڈیو سے فورا سیکھیں گے ٹھیک ہے تو دوستو آپ یہاں پر اکاؤنٹ سپورٹ پر کلک کریں ٹھیک ہے میں نے یہ پہلا ڈیلیٹ کیا ہے یہ ہم دوبارہ ریکور کرتے ہیں ٹھیک ہے دوبارہ ریکور کرنے کا طریقہ یہ ہے ٹھیک ہے تو آپ ایسا کریں میں نے اس پر کلک کیا ٹھیک ہے اکاؤنٹ سپورٹ پر یہاں پر ہمارے پاس یہ پیج اوپن ہو گیا اس کے بعد یہاں پر جو آئی ڈی آپ نے ڈیلیٹ کیا ہوا ہے اس کو آپ کاپی کریں ٹھیک ہے کاپی کریں یا لکھ کے میں نے آسانی کے لیے یہ اپنے پاس سیو کیا ہے تاکہ ہمیں اسے کاپی لے لے اور یہاں پر پیسٹ کریں ٹھیک ہے تو دوستو میں نے یہ آئی ڈی ختم کیا ہوا ہے ٹھیک ہے یہ کہتے ہیں دس اکاؤنٹ واز ریسنٹلی ڈیلیٹڈ اینڈ مے بی ریکوریبل کلک نیکسٹ ٹو اٹیمپٹ ٹو ریسٹور دس اکاؤنٹ اس میں کہتے ہیں لوگوں دوستو میرے پیارے دوستو کہ جو آئی ڈی آپ نے ڈیلیٹ کیا ہوا ہے یہ آپ ریکور کر سکتے ہیں تو آپ اب نیکسٹ جائے تو آپ کو دوسرا آپشن آ جائے گا کہ اس میں دوسرے آپشن میں کس کی ضرورت ہے کس فائل پاسورڈ کی ضرورت ہے کون سی چیز کی ضرورت ہے تو دوستو یہ بہت اچھی طریقہ ہے اور آپ کچھ دیر کے لیے آپ اپنا آئی ڈی جو جی میل کا آئی ڈی ہے جو آپ نے ڈیلیٹ کیا ہے یہ تم دوبارہ ریکور کر سکتے ہیں ٹھیک ہے تو آپ یہاں پر نیکسٹ پر کلک کریں ٹھیک ہے نیکسٹ پر کلک کرنے کے بعد انٹر دا لاسٹ پاس ورڈ یو ریمبر یوزنگ وتھ دس گوگل اکاؤنٹ آپ نے جو جس کی وہ پاسورڈ ہے نا تو آپ اس میں دے دیں ٹھیک ہے میں یہ پاسورڈ لے آتا ہوں ٹھیک ہے یہ میرے پاس پاسورڈ پڑا ہوا ہے تو یہاں پر ہم پیسٹ کرتے ہیں ٹھیک ہے یہ پاسورڈ یہ ڈیلیٹ ہوا ڈیلیٹڈ فور آئی ڈی ہے یہ ہم دوبارہ ریکور کرتے ہیں ٹھیک ہے یہ طریقہ ہے ہم نیکسٹ کرتے ہیں ٹھیک ہے تو دوستو یہ ہمارا جو آئی ڈی ہے نا یہ دوبارہ ریکور ہو گیا سکسیس یو ہیو ان ڈیلیٹڈ یور اکاؤنٹ یو انٹرڈ یور کرنٹ پاسورڈ سو یو کین کنٹینیو ٹو یور گوگل اکاؤنٹ یو کین اسٹل چینج یور پاسورڈ اف یو وانٹ ٹھیک ہے تو ہمارا آئی ڈی ہے نا وہ سکسیسفل ہو گیا اور وہ دوبارہ اوپن ہوگا بہت آسانی کے ساتھ ٹھیک ہے یہ ہمارا آئی ڈی دوبارہ ریکور ہو گیا ٹھیک ہے یہ واجد خان کے نام پر جو آئی ڈی تھا یہ میں نے پہلے ڈیلیٹ کیا اب میں اس کی ویڈیو بھی آپ کو اپلوڈ کیا ہے پہلے اپلوڈ کیا ہے اور اب جو ڈیلیٹ کیا ہوا آئی ڈی ہے اس کو ریکور کرنے کا طریقہ بھی میں نے آپ کو سکھایا اس طریقے سے آپ اپنا آئی ڈی دوبارہ ریکور کر سکتے ہیں ٹھیک ہے تو دوستو یہ میرے پاس آئی ڈی آئی میں نے اس کو ریکور کیا بہت اچھی طریقے سے بہت سمپل طریقہ ہے یہ آپ خود بھی سکھائے اور دوسروں کو بھی سکھایا ٹھیک ہے میں نے یہ آئی ڈی یہ مجھے ایس ایم ایس بھی موصول ہو گیا ان باکس میں پڑا ہوا ہے یور گوگل اکاؤنٹ واز ریکورڈ سکسیسفلی یہ میں نے ڈیلیٹ کیا تھا اور دوبارہ ریکور کیا اور ان باکس میں میسج بھی موصول ہو گیا یور گوگل اکاؤنٹ واز ریکورڈ سکسیسفلی
तुम्हारा अकाउंट सक्सेसफुल रिकवर हो गया। तुमने जो डिलीट किया है वो दोबारा आपने रिकवर किया, वो रिकवर हो गया और आप इसमें काम कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।